السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج آپ حضرات کی خدمت میں مختلف چیزوں سے متعلق 21 خوابوں کی تعبیر عرض کرنی ہے۔ یہ خواب اور تعبیر کا سلسلہ عرض کرنے سے شروع کرنے سے پہلے آپ کی خدمت میں ایک بات بتانا ضروری ہے کہ اگر آپ مجھ سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ کی اسکرین پر یہ جو کالی پٹی اوپر نظر آ رہی ہوگی، اس کالی پٹی کو آپ کلک کریں گے تو میری دوسری ویڈیو پر پہنچ جائیں گے اور وہاں آپ وہ ویڈیو دیکھ لیں گے جس میں میں نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا پورا پروسیس بتایا ہے، اور اس میں آپ پھر اسی انداز میں مجھ سے خواب کی تعبیر معلوم کریں، انشاءاللہ ضرور جواب دیا جائے گا۔ آج کا پہلا خواب ہے مردے کو زندہ دیکھنا۔ اگر کسی شخص نے خواب میں کسی مردے کو زندہ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہوتی ہے کہ اس مرنے والے مرحوم اور مردے کا خاتمہ اچھا ہوا ہے، وہ ایمان کی سلامتی اور یقین کی حفاظت کے ساتھ اس دنیا سے گیا ہے۔ یہ خواب، یہ تعبیر اس مردے کے حق میں ہے۔ اور اگر خواب دیکھنے والے کا کوئی مال گم ہو گیا یا کوئی چیز اس کی گمشدہ ہے، کھوئی گئی ہے، تو پھر اس کے حق میں اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ جو گمشدہ چیز ہے اس کی انشاءاللہ جلدی مل جائے گی۔ دوسرا خواب ہے مردے کا رونا۔ کسی شخص نے خواب میں مردے کو روتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مرحوم اسال ثواب کی امید رکھتا ہے جس کو آپ نے روتے ہوئے دیکھا ہے، اس لیے آپ نیکیاں کر کے، خیر خیرات کر کے، قرآن کی تلاوت کر کے اس مرحوم اور مردے کو ثواب ضرور پہنچائیں۔ اسی طرح اگر آپ یہ بات جانتے ہوں کہ اس مرحوم اور مردے کے ذمے کسی کا قرض ہے اور آپ کو یہ بات معلوم ہے اور آپ ادا بھی کر سکتے ہوں اپنی حیثیت اور بساط کے مطابق، تو آپ ادا کر دیں اس کی جانب سے، اللہ آپ کو اس کا بہترین بدلہ اور عنایت ادا فرمائے گا، یہ بھی اس کی تعبیر ہے۔ تیسرا خواب ہے مچھلی کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو مچھلی کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ مال میں اضافہ ہوگا خواب دیکھنے والے کے، یا اسی طریقے پر وہ کسی عہدے، منصب، ذمہ داری سے نوازا جائے گا، اس کو کوئی ذمہ داری اور منصب دیا جائے گا۔ چوتھا خواب ہے بے رخ نماز پڑھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ وہ قبلے کی سمت کے علاوہ کسی اور سمت کی جانب شکل کر کے، رخ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ دین اور ایمان میں کمزوری اور خرابی کی علامت ہے یہ خواب۔ خواب دیکھنے والے کو اپنے دین اور ایمان کی فکر کرنی چاہیے، اور اگر کوئی خامی اور کمی چل رہی ہو، گناہوں کی کثرت ہو، یا ایمان کے خلاف کوئی بات زبان سے نکال دی ہو، تو پھر اس کی تلافی کرنی چاہیے، توبہ کرنی چاہیے، اور صدقے کا خوب اہتمام کر کے اپنے ایمان اور یقین کی سلامتی کی حفاظت کی دعا اللہ سے خوب کرنی چاہیے۔ پانچواں خواب ہے میٹھا کھانا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو میٹھا کھاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ میٹھا کھانے کا خواب کوئی بے روزگار دیکھے تو انشاءاللہ روزگار پائے گا، اور اگر میٹھا کھانے کا خواب کوئی طالب علم، اسٹوڈنٹس دیکھے تو انشاءاللہ اس کے علم میں برکت ہوگی اور اعلیٰ ترین محنت سے بہترین کام آنے والا علم وہ حاصل کرے گا۔ اگلا خواب ہے مندر میں جانا۔ کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ مندر میں گیا ہے، اگر یہ خواب دیکھنے والا مسلمان ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ مالی نقصان اٹھائے گا، اور اگر مندر میں جانے کا خواب کسی مشرک، غیر مسلم نے دیکھا ہے تو پھر اس کو مالی اضافہ ہوگا، مالی فائدہ ہوگا اس کو۔ اور اگلا خواب ہے ماں باپ کو دیکھنا، والدین کو خواب میں دیکھنا۔ کسی شخص نے خواب میں والدین کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کاروبار اور اس کا ذریعہ معاش یا تجارت جو بھی ہے وہ خوب پھلے گا، خوب پھولے گا، اور اس کو اس میں خوب کامیابی ملے گی، اور دونوں جہاں میں انشاءاللہ تعالی اس کو اللہ تعالی کی جانب سے کامیابی اور سرفرازی سے نوازا جائے گا، سرفراز کیا جائے گا۔ ماں باپ کو خواب میں دیکھنا اچھا خواب ہوتا ہے۔
اگلا خواب ہے مسجد میں جھاڑو لگانا. کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو مسجد میں جھاڑو لگاتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو بنا مشقت اور تکلیف کے یعنی آسانی کے ساتھ رزق حلال ملے گا. اللہ تعالیٰ آسانی کے ساتھ اس کے لیے روزی اور حلال مال کے وسائل اور ذرائع مہیا کرے گا. اگلا خواب ہے طلاق مانگنا. کسی عورت نے خواب میں دیکھا کہ وہ خواب میں اپنے شوہر سے طلاق مانگ رہی ہے تو یہ خواب اچھا ہے اور اس کی تعبیر یہ ہے کہ شوہر بیوی میں میاں بیوی میں محبت میں اور اضافہ اور بڑھوتری ہوگی اور دونوں ایک دوسرے سے خوب پیار اور محبت کریں گے اور مالی اعتبار سے بھی انشاءاللہ تعالی فرزند پائیں گے. اور اگر یہ خواب دیکھنے والی عورت پریگننٹ ہے حاملہ ہے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے پیٹ سے پیدا ہونے والا بچہ لڑکا ہوگا نہ کہ لڑکی. اگلا خواب ہے سونے چاندی کا دانت دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں سونے چاندی کا دانت دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب بیماری کی علامت ہے. خواب دیکھنے والا بیمار ہوگا یا اس کو کوئی بیماری لاحق ہوگی. لیکن اگر یہ صدقے کا اہتمام کرے گا تو صدقے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اس کو بہت جلد اس بیماری اور پریشانی سے حفاظت نصیب کرے گا. یعنی سونے چاندی کا دانت دیکھنے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے, لیکن اگر کوئی دیکھے تو پھر صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے. اگلا خواب ہے خزانہ دیکھنا. کسی شخص نے کہیں خزانہ دیکھا پڑا ہوا ہے چھپا ہوا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کوئی پریشانی پیش آئے گی, کسی مشکل کا سامنا ہوگا, اس لیے اس کو صدقے کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے دعا کرنی چاہیے. اگلا خواب ہے شیر دیکھنا. کسی نے خواب میں شیر دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے خواب دیکھنے والا دشمن پر فتح پائے گا. اور اگر خواب دیکھنے والے کا کورٹ کچہری یا عدالت میں کوئی مقدمہ وغیرہ چل رہا ہے تو اس سے یہ نجات پائے گا, یعنی یہ فتح پا جائے گا اس مقدمے اور کیس میں, اس کو کامیابی نصیب ہوگی. شہد دیکھنا خواب میں. کسی شخص نے خواب میں شہد دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب دیکھنے والا مسلمان نہیں ہے تو انشاءاللہ اس کو ایمان اور یقین کی دولت سے نوازا جائے گا, یعنی یہ مسلمان ہو جائے گا. اور اگر خواب دیکھنے والا مومن ہے تو وہ اپنے ایمان کی فکر کرے گا اور اس کو قدر کی توفیق ہوگی اور اپنے ایمان اور یقین کی سلامتی کی کوشش اور جد و جہد کرے گا, اور اسی طریقے پر اللہ کی جانب سے اس کو مختلف طریقے کی نعمتوں اور انعامات سے نوازا جائے گا. اگلا خواب ہے چرس پینا. کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو چرس پیتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ کوئی حیرت انگیز, پریشان کرنے والی, حیرت میں ڈالنے والی خبر سنے گا یہ خواب دیکھنے والا. یا دوسری تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا بیمار ہوگا, یعنی چرس پینے کا خواب اچھا نہیں ہوتا ہے. اگلا خواب ہے خواب میں چاند دیکھنا. کسی شخص نے خواب میں چاند دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خود یا اس کے خاندان میں کوئی عالم یا حکیم بنے گا, بزرگی پائے گا, عاقل اور سمجھدار ہوگا, عقل سلیم سے اللہ کی جانب سے اس کو نوازا جائے گا, یعنی اچھا خواب ہے. فرشتہ دیکھنا خواب میں. کسی شخص نے خواب میں فرشتہ دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا خوشخبری پائے گا, بچھڑے ہوئے دوستوں یا رشتہ داروں سے اس کی ملاقات ہوگی. اچھا خواب ہے فرشتہ دیکھنے کا بھی. ڈوب کر زندہ نکلنا. کسی شخص نے دیکھا کہ وہ پانی میں ڈوب گیا لیکن پھر زندہ نکل آیا تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر یہ خواب کوئی بیمار دیکھے تو پھر شفا پائے گا, یعنی جلدی اللہ تعالیٰ اس کو اس بیماری سے چھٹکارا اور نجات نصیب کرے گا. اور اگر ڈوب کر زندہ نکلنے کا خواب کوئی قیدی دیکھے تو پھر اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ قید اور غم اور پریشانی سے نجات پائے گا, یعنی قید سے اس کو آزادی مل جائے گی. اچھا خواب ہے. چوتھا خواب ہے نظروں سے غائب ہو جانا. کسی شخص نے دیکھا کہ کوئی میرے نظروں کے سامنے تھا بھی اور وہ غائب ہو گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا افلاس اور غربت میں مبتلا ہوگا, مالی اعتبار سے اس کو تنگیوں اور پریشانیوں کا سامنا ہوگا. اگلا خواب ہے گندگی اور پاخانے میں گرنا. کسی شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ گندگی یا پاخانے میں گر گیا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے
کہ اچانک مالی فائدہ ہوگا اس خواب دیکھنے والے کو، اور یہ اس خواب سے اور اس فائدے سے بہت خوش بھی ہوگا، اور دوسری تعبیر یہ ہے کہ شاید اس کی آمدنی حلال نہیں ہے، یہ جہاں کام کرتا ہے یا جہاں سے یہ پیسے کما رہا ہے وہ ناجائز اور حرام آمدنی کا ذریعہ ہے۔ اب وہ غور کر لے اپنے معاملے کے سلسلے میں کہ وہ ناجائز تو نہیں کما رہا ہے، اگر ناجائز نہیں کما رہا ہے تو پھر اس کی تعبیر پہلی والی ہے۔ کپڑوں میں گندگی لگی ہوئی دیکھنا، کسی شخص نے خواب میں اپنے کپڑوں میں گندگی لگی ہوئی دیکھی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے پر جھوٹا الزام لگے گا، لیکن وہ الزام زیادہ دیر تک ٹکے گا نہیں، بلکہ یہ باعزت بری ہوگا اور اس کے اوپر سے وہ الزام اللہ تعالیٰ ختم فرما دے گا۔ گندگی اور غلاظت کھاتے ہوئے دیکھنا خواب میں، کسی شخص نے دیکھا کہ وہ خواب میں گندگی یا غلاظت کھا رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کا کاروبار جائز نہیں ہے، جہاں سے یہ پیسے کماتا ہے وہ ذریعہ ناجائز ہے، حرام ہے، اور یہ حرام طریقے پر کمایا ہوا مال کھا رہا ہے یا استعمال کر رہا ہے، اس لیے اس خواب دیکھنے والے کو اپنی ذریعہ آمدنی میں غور و فکر کر کے حرام سے باز آنا چاہیے اور حلال راستے اختیار کرنے چاہیے۔ دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں 21 خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں۔ ویڈیو دوسروں سے شیئر کیجئے اور اپنے خواب کی تعبیر جاننے کے لیے وہی پروسیس فالو کیجئے جو ہم نے ویڈیو کے شروع میں بتایا ہے، اور یہ بلو لائن اسکرین پر آپ کے اب بھی آ رہی ہے، اس کو آپ کلک کریں گے تو ہماری اس ویڈیو پر پہنچ جائیں گے جہاں ہم نے خواب کی تعبیر معلوم کرنے کا پورا پروسیس بتایا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔